पाक फरोकी नए प्रोग्राम साथ आपके सामने हूँ। वो तो यकीनन पाकिस्तान है। कल संडे है, कल अमेरिकन इलेक्शन पे फुल एंड फाइनल जिसे कह रहे हैं एपिसोड में समझता हूँ मैं करूँगा, कोशिश करूँगा। और अमेरिकन पाकिस्तानी कम्युनिटी की वहाँ बड़ी खबरें हैं। तो संडे को कल इस वक्त शाम के पाकिस्तान में 4:30 बज रहे हैं। लाइट चली गई थी तो थोड़ा देर से बैठा हूँ। खबरें कोई बधाई तो नहीं है यहाँ, जैसे अचानक खबर पैदा होती है तो आपको मालूम है पूरी दुनिया में। और यहाँ तो जो सिचुएशन है कि कल वीडियो का ख़त्म किया, जैसे ही अपलोड होने लगा, मतलब यूट्यूब पर डाउनलोड अपलोड कर रहा था मैं, तो पता चला कि जी वहाँ कहने चाहिए शुमाली इलाकों में, टाक में, कौन से इलाके में 11 लोग मार दिए फायरिंग के वाक़े में। इसी तरह परसों आपको मालूम है कि 21 कारकुन मार दिए गए थे। अच्छा, इसको कोई सरकारी सतह पर बॉदर नहीं करता है क्योंकि आईनी तरमीम बहुत इम्पोर्टेंट है और कि अदालतें इंसाफ कम पड़ चुका है, आवाम में इतना बांटा गया है सारा। सबको पता है कि शाफिया के खेल है वो। आज फारूक सत्तार ने बड़ा अच्छा जुमला कहा कि ये आईनी तरमीम से सियासी मामलात वाबस्ता है टोटल, और पूरी गुफ्तगू मतलब था किसी के हाथ क्या आना है, अवाम के हाथ नहीं है। देखिए पूरा मुल्क शराफिया का मुल्क है ना। वो 5 IPS का आज मैं पढ़ रहा था कि मंशा से लेकर वो जहांगीरी ग्रुप और फलाना ग्रुप, ये सारे दाऊद ग्रुप भी उसमें, जो 5 दिन से इन्होंने मामला तय किए हैं और 300 अरब रुपये बचाएंगे 5 सालों में, और आपको 50 पैसे फी यूनिट बचने वाला है। तो उनमें से 5 में से 2 तो ऐसे हैं कि किसी ने 4% बिजली बना के दी, और एक मुझे नाम याद नहीं कि उसने मुकम्मल पिछले साल 1% मतलब 1 किलोवाट भी बना कर नहीं दी, और वो 2-3 अरब रुपए खरीद के ले गया। क्योंकि बहुत गौर से देखे हैं। वो मैं एक और वीडियो देख रहा था कि गद्दी नशीन कितने इस इलाके में पूरे, जो सब अंग्रेज के दलाल थे, सबकी औलादें यू नेम इट असेंबली में बैठी हुई, और उनकी पाली हुई फौज का तो अब यह हाल हो चुका है कि बहादुरी और जुर्रत के अजीम मुजाहरे हो रहे हैं कि फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन भी उनके हवाले कर दिया गया। पैमरा ऑलरेडी, पैमरा का नहीं पता मुझे, वो PTA ये जो टेलीफोन में जो गड़बड़ हो रही है, ये उसका इतनी बड़ी लड़ी है मोहतरम की। वापडा, पास्को, पता नहीं कौन कौन सारे इदारे तकरीबन PI ऑलरेडी उनके पास था। अच्छा, जुल्म सिविलियन करते हैं, निज़ाम उन्होंने ख़त्म किया है, कंट्रोल वो करते हैं। कमाल आप बात देखें। और हाँ, मुझे याद आया कि वो जो गुजरांवाला का कोर कमांडर था ना, लेफ्टिनेंट जनरल आमिर, उसको UAE का बना के एम्बेसडर भेजा था। UAE ने लेने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा नहीं, हमें नहीं चाहिए ये बंदा। मुझे नहीं पता वहाँ की सिक्योरिटी क्लियरेंस उन्हें क्यों नहीं मिली, और ऐसे क्या वो काउंटर कोई माशाल्लाह से बड़े डेमोक्रेटिक कंट्री हैं, अथॉरिटेरियन, मगर एक बात तो तय है ना कि रूल ऑफ लॉ है। वो UAE के ही जो मौजूद तिरमिजी नाम है कोई एम्बेसडर जो है पाकिस्तानी, तो बता रहे थे कि जी पाकिस्तानियों के लिए जगह यहाँ गुंजाइश कम, बड़े तरीके से बता रहे थे कि नाराज़गी पैदा ना हो, और हिंदुस्तानियों की बढ़ रही है कि जी यहाँ मुजाहरे भी करते हैं और इनलीगल भी आते हैं और फलाना भी करते हैं। पाकिस्तान को जमहूरियत भी नहीं है, मुजाहिरिस्तान बनाया हुआ है। जो चाहता है घुस के खड़ा हो जाता है। मुल्ला ने तो अल्लाह रहम ही करे, जो हालात इस मुल्क के बना दिए ना, आप यकीन करें। मैं जब निकलता हूँ शहर में, इधर उधर जाता हूँ, लोगों की गुफ्तगू सुनता ना, उनकी सादगी, उनकी मासूमियत, वो उनको बस ये है कि पैसे बन जाए किसी सूरत से, ग्रीड और लालच, और उसमें जितनी भी मक्कारी होती है ना पैसे बनाने के लिए होती है। मैं अपने एक दोस्त से कह रहा था कि अगर आज भी गोरा आ जाए ना 200-300 फौजी लेके भेल बदल के, तो फिर दोबारा कब्जा कर लेगा इस इलाके पे। और यही टवाने, दौलताने और ये गिलानी और जिलानी और शाह महमूद कुरैशी खानदान जो है ना सारे, और
सिंध में भी और बलोचों में भी, उधर भी, ये सब उनके दलाल बन जाएंगे 2 मिनट में। कोई देर नहीं लगाएंगे, क्योंकि खलत देते हैं ना वो, किसी को 20,000 एकड़ जमीन, किसी को 30,000 एकड़ जमीन। तो कभी अब इस इलाके का जो थोड़ा बहुत भी पैसे वाला आदमी था या बासर था, जिसके पास लोग थे, वो जमीन के लोगों से कभी लॉयल नहीं था। वो तारीख उठा के देखे ना कि अंग्रेज की कैसे कैसे जब कोई छोटी मोटी बगावत उठी, किसी के अंदर जज्बा जिहाद और आज़ादी जागा, तो उसे कुचलने में इन्होंने बराबर का हिस्सा डाला। वरना ऐसे मुमकिन थोड़ी है। तो बात यह है कि ये आईनी तरमीम, आप ये देखिए, वो जज, मैं उसकी बड़ी इज्जत करता था, आप यकीन करें। फाइज ईसा के बारे में पीटीआई को कहती थी, अच्छा यहाँ तो लोग बटे हुए हैं ना कि आज मैं आपके साथ हूँ तो मैं आपकी आंखों का तारा हूँ, कल मैं अपने मफादात देख के किसी और के साथ हो जाऊंगा तो वो उनका तारा हो जाऊंगा, आप गालियां बकने लगेंगे। यहाँ कोई कानून से, इंसाफ से, ये जिस चेयर पे बैठा है उससे मुखलिस तो नहीं है। तो बहरहाल मैं फाइज ईसा को बेहतर आदमी समझता था। अब फुल कोर्ट की रेफरेंस की डेट आ गई, क्योंकि 25 को रिटायर हो रहे हैं ना, तो रजिस्ट्रार ने स्केड्यूल भी निकाल दिया, बार्स को बता दिया, तो मोहतरम ने उसे कैंसिल करवा दिया ये कह के कि नहीं ये बड़ा खर्चा होता है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है फलाना दिमाग का करके, क्योंकि अभी भी होप लगाए बैठा है। क्योंकि बिलावल ने कहा ना कि 25 से बहुत पहले हम तरमीम कर लेंगे। और मौलाना के बगैर, अच्छा आप ये देखें कि वो 80 साल का बूढ़ा वो दूसरा इरफान सिद्दीकी सेनेटर, वो कहते हैं जी हमें उनका वोट भी चाहिए और उनके बगैर हम पूरे भी नहीं कर सकते, मगर हम उनका साथ भी चाहिए। बिलावल ने ऐसे ही अपने तौर पे कह दिया होगा कि नंबर पूरे कर दिए, हमें उनका वोट चाहिए। झूठ देखे, उम्र देखे, झूठ देखे, बिलावल ने बाकायदा ये जुमला कहा है कि मुझे हुकूमत ने बताया है कि वहां पर नंबर पूरा है। और मैंने आपको कहा था ना कि ये कॉन्फ्रेंस, शंघाई कॉन्फ्रेंस होने के बाद ये सारा खेल होगा। तो ये 18 को कॉन्फ्रेंस खत्म होगी, 19 तक पारी होंगे, ये 20-21 को ले आएंगे। और मेरा दिल ये कहता है कोई सबूत नहीं मेरे पास, ये नाकाम होंगे, ये हुकूमत जाएगी। क्योंकि जो कुछ ट्रोलर्स को मैं देख रहा हूं जो बज़ाहिर फौज के खिलाफ नजर आते हैं, क्योंकि आपको याद है मैं अक्सर आपको बताता हूं, कहता हूं कि जो उनके हमायती है वो तो है ही ना, जो उनकी मुखालफत करते हैं वो भी उनके लोग हैं। आप किसी गुमान में ना रहिएगा। तो मुझे ये लगता है कि इनका नंबर पूरा नहीं होगा और पीपल्स पार्टी का कुछ जाता नहीं है, उसके नंबर बन रहे हैं। बिलावल जो है एक बड़े सियासतदान के तौर पर सामने आ रहा है, उसका विजन है, इसमें तो कोई शक नहीं है। डायनेस्टी पॉलिटिक्स, उनकी करप्शन, उनका तासुब, सब अपनी जगह पर है। मगर आपने देखना है ना कि बुरों में अच्छा ढूंढना होता है। वो मुस्लिम लीग नून तो झूठ बोलने के अलावा, हालात ये हैं कि कल इस्लामाबाद पुलिस से खिताब फरमा रहे थे प्राइम मिनिस्टर साहब, एक्सक्यूज मी, तो मोहसिन नकवी भी थे, पहले उनकी तारीफ वारीफ भी की, वो तारड़ भी थे। तो भाई आप इस्लामाबाद पुलिस के फंक्शन में आए, उनकी बात करें, और आप उनकी रिफॉर्म की बात करें, उनकी मराहत की बात करें, आप जो शोधा हैं उनके बारे में बात करें। मैं तो इस शोधा के ऊपर भी गुफ्तगू करना चाहता हूँ, मगर डर लगता है कि आपकी पॉलिसियों से, आपकी बेवकूफ़ियों से सिपाही मारे जाएं, जवान मारे जाएं, और सामने वाला भी कोई और नहीं है, बाहर से नहीं आया है, उससे मुकाबला हो और दोनों तरफ शहीद हो रहे हों, दोनों तरफ नारे तकबीर लग रहे हों। तो अचानक मासूम ने जिक्र शुरू कर दिया 2014 के धरने का। वो सिपाही जो पहले जरा मुतमईन थे ना, उनके चेहरों की रंगत बदल गई, उनके मुंह टेढ़े हो गए। अगर किसी ने वो क्लिप देखे हो कि मतलब ये कि वो अंदर से गाली दे रहे थे कि बकवास करता है, तू झूठ बोलता है। सबको पता है 2014 का धरना क्या था, मगर लोग तुम्हारा नाम नहीं सुनना चाहते, तुम्हारा झूठ नहीं सुनना चाहते। तो हैरानी से मैं देख रहा था कि तरक्की हो रही थी, खुशहाली हो रही थी, फलाना हो रही थी, और इन्हीं का अपना वज़ीर आज़म रह चुका है जो आखिरी मुस्लिम लीग नून का, इनसे पहले नवाज शरीफ के खाकाना पार्टी, वो कहता है किसी दौर में कोई तरक्की नहीं हुई। सब झूठ है ये, भीख के नारे लग रहे हैं,
وہ ورلڈ بینک کی رپورٹ آئی ہے، خاموشی ساتھی ہوئی ہے کہ 2.5 تو آپ کی گروتھ ہے. کسی ملک کی 2.5 کی گروتھ پہ کوئی ملک آگے بڑھتا ہے؟ اور سب نے کہہ دیا کہ انرجی سیکٹر کی سبسڈی جو ہے اور اس کا جو قرضہ ہے وہ آپ کا سب سے بڑا مسئلہ ہے، جو حل ہوتا ہی آپ کو نظر نہیں آتا. اور ایک اور خطے میں سب سے کم معیاری زندگی جو ہے گزارنے والے لوگ پاکستانی ہیں. بنگلہ دیش سری لنکا سے بھی زیادہ نیچے، بھوٹان سے بھی زیادہ. اس سے زیادہ کوئی گندگی ہو سکتی ہے؟ مگر ان کے سوٹ، ان کے چہروں کی سرخی، لالی، ان کی گفتگو، ان کی آنیاں جانیاں پورا دن ٹیلی ویژن کو دکھاتا رہتا ہے، کیونکہ وہ خود بھی نہیں کا حصہ ہے. آپ میڈیا کا نکال کے دیکھ لیں کہ کس پہ کتنا قرض ہے اور عدالتوں میں کب سے مقدمے اور کب سے مینیج ہو رہے ہیں اور کیسے مینیج ہو رہے ہیں، تو آگے پھٹ جائیں گے آپ کی. بس یہ ذہن میں رکھیں کہ بتانے کا مطلب کہ آپ کا کوئی نہیں ہے یہاں، کوئی بھی نہیں. آپ کو اپنے طور پہ سمجھنا ہے، اپنے طور پہ انڈرسٹینڈ کرنا ہے. اگر آپ انڈرسٹینڈ نہیں کریں گے تو آنے والے دن آپ کے اور بھیانک ہیں. آپ یہ دیکھیں، پولیو بڑھ رہا ہے نا، ختم ہوتے ہوتے پھر بڑھ گیا. 34-35 کیس ہو گئے اور ایک دن میں اب تو 3 کیس نکل رہے ہیں، کیونکہ گندگی ختم نہیں ہو رہی. آپ کو پانی پینے کا صاف نہیں مل رہا. آپ کے کوئی دیکھیں، رائٹس تو کیا ہوتے ہیں؟ رائٹس کانسٹیٹیوشن کیا ہوتا ہے جس میں آپ کی بیسک نیڈز تو پوری کریں نا. 62% لوگوں کو ابھی بھی پانی نہیں ملتا. آپ کو پانی تو صاف دے دیں نا، آپ کو ایک سڑک تو دے دیں، آپ کو دوا تو دے دیں نا. وہ کہہ رہی خاتون آج پنجاب کی وزیر اعلیٰ کہ 90% ہاسپٹل میں دوا مفت مل رہی ہے ضروریات کے مطابق. 90%. اس سے بڑا جھوٹ کوئی ہو سکتا ہے؟ ساری دوائیں بک جاتی ہیں اور ان کو سب پتہ ہے، مانتے نہیں ہیں کیونکہ ان کے ہی کرونی لگائے ہوئے ہیں. اچھا، یہ تو آپ جان چکے ہیں، میں کوئی نئی بات تو نہیں کہہ رہا. یہ کانسٹیٹیوشنل جج بنا لیں اور عدالتیں بنا لیں یا اپنے سیاسی مقاصد سے کچھ کر لیں، جب انہوں نے کان مرولنے ہوتے ہیں. بہت عرصہ پہلے آخری بار شاید کہا تھا کہ ڈپلومیٹک کور میں جتنے بھی بڑے عہدے ہیں، اور ایون یہ کہ بیجنگ میں، دلی میں، انگلینڈ میں، واشنگٹن میں، نیو یارک میں جرنلزم بھی وہ کر سکتا ہے پاکستانی جو ان سے جڑا ہوا ہو. عہدے تو چھوڑ دیں. تو یہ کوئی عدالت بنا لیں جب ان کا دماغ گھوم رہا ہے اور انہوں نے طے کرنا ہے کہ ہم نے ایسی تیسی پھیرنی ہے. وہ جج بھی ان کے ساتھ جا کے مل جائیں گے اور ہمیشہ مل جاتے ہیں. کب نہیں ملے؟ جو کانسٹیٹیوشن کی باتیں کرتے ہیں، جو قانون انصاف کے نعرے مارتے ہیں. اس ملک میں کوئی آئین کے مطابق کام کر رہا ہے جو اس نے حلف اٹھایا ہے، مگر آپ کو بتانا ہے کہ تم نے کانسٹیٹیوشن کے مطابق زندہ رہنا ہے، تم نے اللہ کی راہ پہ مستقیم صراط المستقیم پہ چلنا ہے. اور تمہیں بھاشن دینے کے لیے ذاکر نائک بھی بلوا لیتے ہیں جو ننگا ہو گیا اس ملک میں آ کے. کل میرے ایک دوست نیو یارک سے کہہ رہے تھے کہ ایک بات ہے، ذاکر نائک کے آنے کا ایک اور فائدہ ہوا، جہاں یہ ہوا کہ ممبر پہ اگر ان سے سوال شروع کر دے تو یہ آنا چھوڑ دیں گے ممبر پہ. تو ایک اور بات کل پتہ چلی پاکستانیوں کو کہ ہندوستانیوں کا پیشنس بلا شبہ ہم سے بہت زیادہ ہے. اس جیسے آدمی کو برداشت کرتے تھے جو اپنے فائدے کے لیے سی او کے بارے میں کیا گفتگو پی آئی اے کے کر رہا تھا، جن کی میں نے کلیریفیکیشن بھی پڑھ لی کہ یہ جھوٹ بولتا ہے. کسی سی او نے اس سے بات نہیں کی تھی پی آئی اے کے. اور یہ 97 لاکھ روپے کا مفت میں سامان چڑھانا چاہتا تھا، 1 کروڑ روپے مطلب بچانا چاہتا تھا، 1000 کلو. اور وہ سامان کیا تھا؟ اسٹوڈیو کا اپنے سامان لایا تھا ڈرامے پھیلنے کے لیے، اپنی ٹیم لے کر آیا تھا. کسی پاکستانی سرمایہ دار نے اور کسی تاجر نے ان کو اسپانسر کیا تھا. آخر میں سنا وہ بھی بھاگ گیا ان کو چھوڑ کر. یہ اکیلے اپنے اون پہ رہ گئے تھے. ایک ٹرسوری تھا اور یہ تھے، کیونکہ ٹرسوری کو تو گاسپ چاہیے میڈیا پہ پیش ہونے کے لیے. پورا دن اچانک وہ کہیں یہاں نمودار ہو جائے گا، کبھی بھی پیٹرول اس کے باپ کا نہیں ہے، گھر اس کے باپ کا نہیں ہے، ملازم اس کے باپ کے نہیں ہے، سب مال اسٹیٹ کا ہے، آپ جیسے لوگوں کا ہے. ضرورت ہی کیا ہے؟ اس کو تو عیش کر رہا ہے اور اس کو پتا ہے کہ ان کے ساتھ جڑے رہو اور ان بے وقوفوں کو اور بے وقوف بناؤ. تو میں اور کیا کیا بتاؤں آپ کو. اصل مسئلہ بلوچستان اور کے پی کے بنتے جا رہے ہیں. جس آئین کی یہ باتیں کرتے ہیں نا، ان کو جو جرگہ کرنا پڑا ہے نا، حکومت پشتون جرگہ، اس کی آئین میں کوئی گنجائش نہیں ہے.
اگر آئین پڑھ کر دیکھیں، ایک سیٹل سوسائٹی میں، ایک ماڈرن معاشرے میں جہاں پارلیمنٹ ہو، جہاں سپریم کورٹ ہو، جہاں بظاہر ڈیموکریسی بتائی جا رہی ہو، پورا نظام دکھاتے ہیں نا پورا بظاہر، تو وہاں جرگہ کیسے ہو سکتا ہے کانسٹیٹیوشن کی موجودگی میں؟ مگر جرگے ہو رہے ہیں، کھلے عام ہو رہے ہیں، اور خوشی کے اظہار کیے جا رہے ہیں، میڈیا کوریج کروائی جا رہی ہے، اور وطن کے اور عوام کے مفاد میں یہ سارے کام ہو رہے ہیں۔ میں بار بار یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ کانسٹیٹیوشن جو ڈرامہ ہو رہا ہے یہ صرف آپ کو ٹکانے کے لیے ہے، اس کانسٹیٹیوشن کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ملتان میں ہاں بڑی اہم بات رہ گئی کہ وہ عمر ایوب نے پھر اعلان کر دیا ہے کہ جو ہم تو ڈی چوک آئیں گے شنگھائی کانفرنس کے دوران ہی۔ اچھا، انہوں نے بھی طے کر رکھا ہے کہ اس پرسیپشن کو اسٹرانگ سے اسٹرانگ کرتے جانا ہے کہ یہ کسی عالمی ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں، کیونکہ کوئی تک نہیں ہے نا کہ جب وہ غیر ملکی مہمان آ رہے ہیں شاید کوئی فائدہ ہو جائے، میرے آپ کے منہ میں بھی ایک دو قطرے چلے جائیں، ان کے منہ میں جو پورے جگ بھرے پی رہے ہیں، جب گرے گا تو اس سے ایک دو قطرے ہمیں بھی مل جائیں۔ مگر یہ میک شور کرتی ہے پی ٹی آئی کہ وہ قطرے بھی تمہارے منہ میں نہ پڑ سکے۔ ان کے بھی چہرے دیکھ لیں، ان میں سے کوئی ایک آدمی ہے جو ارب پتی ہو، خراب پتی نہیں ہے۔ یہ آپ کے لیڈر ہے اور آپ انہیں لیڈر مانتے ہیں، جیسے کہ جہاں کہیں گدھا گڑھا ہو، مزار ہو، تو آپ اسے پیر مان لیتے ہیں، منتیں مان لیتے ہیں۔ میں تو اتنا جانتا ہوں ویسٹرن ورلڈ میں کوئی ایک مزار نہیں ہے، سب کے کام ہو رہے ہیں، معاملات زندگی چل رہے ہیں، اور آپ کا کوئی کام نہیں چل رہا۔ آپ کو تو پرائم منسٹر نہیں بن پاتا ہے جب تک کوئی چڑیل جن بھوت جو ہے اس کے ساتھ نہ ہو۔ اور کیا کیا بتاؤں میں آپ کو، مگر آپ سمجھنا نہیں چاہتے۔ ہاں ایک بات اور یاد آ گئی، کل میرے ویور نے، جس کا میں نے کل ذکر بھی کیا تھا، کہ کوئی ریشم جیسا نام ہے ان کا، وہ کوئی مسٹر ہیں یا مس مجھے نہیں پتا، ویلویٹ انڈیا سے ہیں، انہوں نے بتایا کہ محمد علی جناح کی وائف پتہ ہے کون تھی؟ کہ وہ رتن ٹاٹا کی سگی خالہ تھی، رتنا بھائی، تو سب کو پتہ ہے، تو مگر یہاں نہیں، اور پارسی تھیں، لازمی بات ہے۔ تو رتن ٹاٹا کی جو ٹوٹل ورث بتائی جاتی ہے نا ان کے پوری امپائر کی، وہ $400 بلین ہے، جو پاکستانی اکانومی سے بھی زیادہ ہے، ایک آدمی انڈیا میں۔ اور اس کے کارنامے دیکھے ہیں، اس کی زندگی۔ جو میں ایک اور بات بتانا بھول گیا تھا کہ انہیں اچھے کپڑوں کے علاوہ کسی چیز کا شوق نہیں تھا۔ میرے ایک دوست بتا رہے تھے کہ بامبے میں ان کی ریٹائرمنٹ کے لیے ایک گھر بنایا گیا تھا کہ $130 ملین کا سم تھنگ، اور یا 130 کروڑ کا، میرے علم میں نہیں ہے، کوئی انڈین دیکھے تو بتایا کہ یہ بات سچ ہے۔ میں نے تو یہ پڑھا ہے کہ وہ ایک بہت سادے سے گھر میں رہا کرتے تھے۔ تو بات یہ ہے کہ یہ اشرافیہ جس میں بیوروکریسی، فوج اور یہ سیاستدان شامل ہو گئے ہیں، ان کی نسلیں بنتی رہیں گی، یہ عیش کرتے رہیں گے۔ آپ جو ہے اگلے مرحلے کی تیاری کریں، کیونکہ یہ بس میں تو آپ سے ایک سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ کیا گزرے ہوئے کل سے آپ کا دن جو ہے بہتر ہے؟ روز اس طرح کمپیئر کر لیے کیجیے۔ یہ کہتے ہیں نا کہ شام لیبیا سے بچائے، میرا خیال یہ کہ شام لیبیا جیسا بننے سے یہ خود نہیں بچانا چاہتے۔ جو کے پی کے میں بلوچستان میں سو کچھ ہو رہا ہے، اور جو آئین کی ساتھ یہ کھلواڑ کر رہے ہیں، بھئی آئینی اتنے بڑے بڑے معاملات تو انتخابات کے دوران ایجنڈا لے کر آنا چاہیے تھا نا۔ یہ مسودہ بھی بڑی مشکلوں سے دکھایا جب گندے ہو گئے، ننگے ہو گئے۔ تو یہ شام، ایران اور عراق اور لیبیا اور سوڈان اور روانڈا پر جو ہے نا یہ خود بنانا چاہتے ہیں، ورنہ یہ کیسے ممکن ہے کہ سب کچھ پتا ہو، آنکھوں کے نیچے ہو رہا ہو، سالوں سے اربوں خربوں روپے لوٹے جا رہے ہو، اور اپنے یار دوستوں کو بھرا جا رہا ہو، اور نکمے خاندانوں کو مسلط کر دیا گیا ہو، کیونکہ آپ کو بھی عہدے چاہیے ہوتے ہیں، ریٹائرمنٹ کے بعد بھی چاہیے ہوتے ہیں، آپ نے جانا ہی نہیں ہے۔ نوجوان نسلوں کو تو نسبندی کر دے، پیدا ہی ہونا بند ہو جائے، کیونکہ ریٹائر ہونے والوں کے لیے عہدے کم پڑ رہے ہیں یا تو۔ خیر آج کے لیے یاد دیجیے، انشاءاللہ کل گفتگو ہو نہیں جاندہ کرنا پیندا ہے، ہو نہیں جاندہ کرنا پیندا، جیون دے لئی مرنا پیندا۔ خون کی بیماریوں میں مبتلا، زندگی کے لیے ترستے ہوئے تھیلیسیمیا، ہیموفیلیا اور بلڈ کینسر کے مریض منو بھائی کے بعد اب آپ کی شفقت چاہتے ہیں۔ انہوں نے ملک کے لیے بہت کچھ کیا، آئیے ہم بھی ان کی سندس فاؤنڈیشن کے لیے کچھ کریں، منو بھائی کے مشن کو آگے بڑھائیں۔ تو پھر آئیں آپ بھی اپنی زکوٰۃ عطیات سندس فاؤنڈیشن کو دے کر بچائیے کسی بچے کی جان۔ یہ علی ہے، علی کو تھیلیسیمیا ہے۔ آج اسے اپنی سالگرہ پر بلڈ ٹرانسفیوژن کے لیے آنا پڑا۔
سندس فاؤنڈیشن گزشتہ کئی سالوں سے تھیلیسیمیا کے شکار ہزاروں بچوں کی زندگی میں امید اور خوشیوں کے رنگ بکھیر رہا ہے. بھی آپ اپنی خیرات، زکوٰۃ اور عطیات سندس فاؤنڈیشن کو بھجوا کر ان بچوں کی زندگی کے ٹمٹماتے چراغوں کو روشن رکھیں.